حضرت قبلہ، پیر طریقت، رہبر شریعت، حضرت قبلہ پیر امین الحسنان شاہ صاحب مدظ اللہ علیہ، آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ جہاں آپ اب سب کے قلوب اذہان کو اپنے ارشادات سے منور فرمائیں، وہاں مرحومہ کے لیے اپنی دعائیں مغفرت. محترم، یہ موت و حیات کا سلسلہ جو میرے رب نے قائم کر رکھا ہے، میں نے اپنے مرشد کامل سے یہ سنا تھا کہ موت بڑی خوفناک چیز ہے، لیکن ان لوگوں کے لیے خوفناک نہیں ہے جن کا سر سجدے میں ہوتا ہے اور جن کے مسلے آباد. میں نے اپنے گھروں میں، آپ اکثر فرماتے تھے کہ جب کوئی ایک صحابی اس دنیا سے رخصت ہونے لگتا نا تو دیگر صحابہ کی خدمت میں حاضر ہو کے عرض کرتے، میرے بھائی کتنا تو خوش نصیب ہے، کتنا تو خوش بخت ہے، تیری آنکھیں بند ہوں گی اللہ کے نبی کا دیدار ہو جائے گا، تیری آنکھیں بند ہوں گی تمام صحابہ سے تمہاری ملاقات ہو جائے گی. تو پھر ہماری ہاتھ جوڑے دیکھ لو، جب حضور کی بارگاہ میں جانا نا ہمارا بھی سلام کہنا، حضور کے صحابہ سے ملنا نا ہماری طرف سے بھی وہ سلام محبت کہنا. تو حضرت محترم، جن کی زندگیاں اپنے رب کے ذکر میں گزرتی ہیں، جن کی زندگیاں رب کے ساتھ راز و نیاز میں گزرتی ہیں، ان کے لیے زندگی بھی انعام ہے اور ان کے لیے آخرت بھی، موت بھی انعام کی صورت ہے. میں امید کرتا ہوں، میرا یہ یقین ہے کہ جس خانوادہ سے ہماری اس محترمہ بہن کا تعلق تھا وہ شب زندہ دار لوگ ہیں، وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے دین کی بلندی کے لیے اپنے چار بزرگ علماء کی قربانی دی ہے. ہم نے ان لوگوں کو، میں وہ پڑھ رہا تھا کہ ایک دن علامہ تفتازانی ایک بادشاہ کے دربار کے، وہ اس کے رکن تھے اور وہ وہاں بیٹھے ہوئے تھے کہ اچانک چھت جو ہے نا اس میں سے چڑچڑانے کی آواز آئی، تو علامہ تفتازانی اپنی کرسی اٹھا کر باہر بھاگ گئے، سارے دربار کے بادشاہ وزرا وزیر ہنسنے لگ گئے، مذاق کرنے لگ گئے، دیکھو یہ مولوی ہمیں تو سبق دیتا ہے توکل کی، اللہ پہ بھروسے کی، آج ذرا چھت کے اندر آواز آئی تو جان بچانے کے لیے بھاگ کے باہر نکل گیا. انہوں نے اس کا جواب کیا دیا، آپ نے فرمایا تمہیں پتہ ہے تفتازانی صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں اور بادشاہ کو ہر روز جگتے، ہر روز پیدا ہوتے ہیں. ان لوگوں نے، اس خاندان نے تفتازانی کے پائے کے لوگوں کی قربانی اس دین کے لیے اور اس ملک کے لیے دی. میں اس خاندان کا ویسے ہی گردیدہ ہوں، ان کو سلام کرتا ہوں، ان کی اس باغ ہمشیرہ کو جو اس دنیا سے رخصت ہوئی، ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ جو عزت اس نے انہیں اس دنیا میں عطا کی ہے مالک اس سے زیادہ پڑھ کر ان کی آخرت کو روشن کرے. میں نے بڑے لوگوں کی، بہنوں کے، بھائیوں کی تو باتیں کرتے ہیں، ماؤں کی کرتے ہیں، والدین کی کرتے ہیں، میں یہ سنا رہا ہوں کہ وہ لوگ جو بڑے لوگ ہوتے ہیں، جو اللہ کے برگزیدہ بندے ہوتے ہیں، ان کی بہنوں کا کریکٹر بھی کیسا ہوتا ہے وہ بھی کمال کی بات ہے. میرے والد گرامی کی، ہماری ایک پھوپھی صاحبہ، ہمارے والد گرامی کی ہمشیرہ صاحبہ، ہمیں جب ان سے بیٹھنے کا اتفاق ہوتا تو وہ کہتی ہیں جب تمہارے والد مصر میں گئے ہوئے تھے نا تو وہ ہمیں وہاں سے خط لکھتے تھے، تو میں وہ خط لے کے پہلے باوضو ہوتی، پھر تو نفل پڑھتی، پھر جا کر وہ خط پڑھتی کہ اس میں اس اللہ کے بندے نے لکھا کیا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں یہ بہنیں جو بھائیوں کی خیر مانگتے وقت گزارتی ہیں وہ معمولی بہنیں نہیں ہیں. اللہ کریم ہمارے
वो हमारे मेहरबान मोहतरम जनाब डॉक्टर बिरुल्ला कादरी साहब को सब्र जमील अता फरमाए और उनकी कमियां और अच्छे अंदाज से मेरा मालिक पूरी फरमाए और उनको जन्नत के बागों में से बाग अता करे। आखिर उदामाना अनिल, अल्हम्दुलिल्लाह।